उठा दो पर्दा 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 दिखा दो चेहरा के नूर बारी हिजाब में है। उठा दो पर्दा उठा दो पर्दा उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा के नूर बारी हिजाब में है। अरे ज़माना तारे ज़माना तारे अरे ज़माना तारी के हो रहा है के मेहर कब से नकाब। वाह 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 बहुत अच्छे सुभाना। पर्दा दिखा दो चेहरा के नूर बारी हिजाब में है। और हजरत बहुत प्यारा शेर समाप्त करें। खड़े हैं मुनकर नकीर सर पर न कोई हामी न कोई आवर। खड़े हैं मुनकर नकीर सर पर न कोई हामी न कोई आवर। अरे बता दो आकर मेरे पयंबर बता दो आकर मेरे पयंबर के साख्त मुश्किल जवाब में है। उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा के नूर बारी हिजाब में है। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نعت پاک دو تین شعر پڑھ رہا ہوں سماعت کریں مچل کے بول دے سبحان اللہ تھوڑی سی آواز اکرام بھائی اور تھوڑی سی بڑھا دیں گے اپ کو ہلکا سا دیں گے مبتلا مرض مدتوں سے میں ہوں مبتلائے مرض مدتوں سے میں ہوں مجھ کو اب زندگی کی دوا چاہیے مبتلائے مرض مدتوں سے میں ہوں ارے مبتلائے مبتلائے مرض مدتوں سے میں ہوں مجھ کو اب زندگی کی دوا چاہیے اے اجل آ گلے سے لگا لے مجھے اے اجل آ گلے سے لگا لے مجھے کوچے مصطفیٰ میں قضا چاہیے اے اجل آ گلے سے لگا لے مجھے ان کے در کے کیا پوچھنا اپنے منگتوں کے چھوٹے سے دامان میں دو جہاں کے سبھی
مبتلائے مرض موتتوں سے میں ہوں، مجھ کو اب زندگی کی دوا چاہیے، ان کے در کی سخاوت کا کیا پوچھنا، کیا پوچھنا، اپنے منگتوں کے چھوٹے سے دامان میں دو جہاں کی سبھی نعمتیں ڈال کر، دو جہاں کی سبھی نعمتیں ڈال کر، پوچھتے ہیں پتا اور کیا چاہیے، دو جہاں کی سبھی نعمتیں ڈال کر، پوچھتے ہیں پتا اور کیا چاہیے۔ بہت اچھا، بہت اچھے، سبحان اللہ۔ منقبتِ امام حسین ایک شعر سماعت کریں، مچل کے آپ بول دے سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اپنے عشقوں کی موتی گرا کے کہا، اپنے عشقوں کی موتی گرا کے کہا، یعنی اصغر نے آنسو بہا کر کہا، اب مجھے گود کی کوئی حاجت نہیں، اب مجھے گود کی کوئی حاجت نہیں، میرے بابا مجھے کربلا چاہیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ۔ بہت اچھے بھائی، واہ واہ۔ حشر میں عظمت مصطفیٰ دیکھ کر، حشر میں عظمت مصطفیٰ دیکھ کر، یہ گنہگار امت مچل جائیں گے، سب رضائے الہی کو بیتاب ہے، سب رضائے الہی کو بیتاب ہے، اور خدا کو نبی کی رضا چاہیے، سب رضا الہی کو بیتاب ہے، اور خدا کو نبی کی رضا چاہیے۔ بہت اچھے، سبحان اللہ، واہ واہ واہ۔